السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا خمسين عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. اور ہم نے نوح علیہ السلام کو ان کی قوم کی طرف رسول بنا کر بھیجا تو اپنی قوم میں 950 سال تک رہے اور اس کے بعد ان کی قوم کے لوگوں کو ان کے ظلم کی وجہ سے طوفان کے عذاب نے دبوچ لیا اور ہم نے نوح کو اور ان کے ساتھ کشتی میں سوار ہو جانے والوں کو بچا لیا اور انہیں دنیا والوں کے لیے ایک نشانی بنا دیا. ناظرین کرام، یہ سورہ العنکبوت کی دو آیتیں 14 اور 15. اب یہاں سے اللہ تعالیٰ اپنے ایک رسول کا ذکر کر رہا ہے، پہلے رسول دنیا کے. کون ہیں؟ نوح علیہ السلام. آدم علیہ السلام جب دنیا میں آئے تو دنیا فطرت پر تھی، شر فساد خون خرابہ انحراف نہیں تھا، اپنی اصلی شکل پہ، اپنے اصلی مقصد پہ لوگ قائم تھے. نوح علیہ السلام کا دور آتے آتے دنیا ہلاکت اور تباہی کے راستوں کی طرف چلی جانے لگی، دنیا شرک کی طرف جانے لگی، تو اللہ نے نوح علیہ السلام کو رسول بنا کر کے بھیجا. اس زمین پر پہلے رسول نوح علیہ السلام تھے اور اللہ نے ان کی رسالت کی مدت 950 سال مقرر کی. عمومی طور سے رسولوں کو 40 سال میں رسالت دیتا ہے، یعنی 990 سال ہوا. اور طوفان کے بعد بھی نوح علیہ السلام 40 سال اور اس سے کچھ زیادہ زندہ رہے، تو گویا نوح علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے 1100 سال کے قریب تقریباً یہ زندگی دی. 950 سال تو رسالت کا پیغام پھیلانے کی زندگی تھی. نوح علیہ السلام سے پہلے سادگی تھی، کان الناس امتا واحدہ فبعث اللہ النبیین مبشرین ومنذرین وانزل معہم الکتاب بالحق لیحکم بین الناس فیما اختلفوا فیہ. یعنی لوگ ایک دین پر تھے پہلے، پھر جب دین سے انحراف اور گمراہی آنے لگی تو اللہ نے رسولوں کو بھیجنے کا سلسلہ قائم کیا اور پہلے رسول نوح علیہ السلام کو بنا کر کے دنیا میں بھیجا. اور نوح علیہ السلام نے جب اپنی قوم میں دعوت دی قوم کے لوگوں کو، تو قوم کے لوگوں نے نوح علیہ السلام کا مذاق اڑایا، دعوت کا مذاق اڑایا، اور جب اللہ کے عذاب سے ڈرایا تو عذاب کا بھی مذاق اڑایا. اور اس کے بعد کشتی تیار کر رہے تھے تو کہتے کشتی کہاں چلے گی، کشتی کا مذاق اڑا رہے تھے. یعنی اللہ کے عذاب سے ڈرنے کے بجائے عذاب کا مذاق اڑانا. کوئی آفت یا مصیبت آتی ہے تو ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ مومن اس میں غور کرے، اللہ سے عافیت طلب کرے، مذاق نہ اڑائے. عذاب الہی پہ ہمیشہ بندہ اللہ کی طرف رجوع کرے. عذاب جب آتا ہے تو کوئی بچتا نہیں ہے. نوح علیہ السلام کی قوم کا جب عذاب آیا تو ایسا ہی تھا، بڑا خطرناک عذاب تھا. جب عذاب کا فیصلہ ہو جاتا ہے تو سب کو ہلاک کر دیتا ہے. اب اس میں نیک لوگ اپنے نیتوں کے ساتھ اٹھائے جائیں گے، رسولوں کا ساتھ جو نہیں دے سکے انہیں نہ پا کر کے، یا اور جو بھی صورتحال تھی نیتوں سے کے ساتھ اٹھائیں گے. جو کھلم کھلا ساتھ دیا رسولوں کا وہ تو بچا لیے جائیں گے. کشتی میں جو لوگ سوار ہوئے اللہ نے صرف ان کی حفاظت کی، یہاں تک کہ نوح علیہ السلام کا بیٹا جو کشتی میں سوار نہیں ہوا، نوح علیہ السلام نے اسے کہا، یا بنی ارکب معنا ولا تکن مع الکافرین، بیٹے ہمارے ساتھ کشتی میں سوار ہو جاؤ، کافروں کے ساتھ مت ہو. تو اس نے چونکہ ایمان نہیں تھا تو کہا کہ نہیں، میں پہاڑ پر چلے جاؤں گا. قال سآوی الی جبل یعصمنی من الماء، میں پہاڑ کی چوٹی پہ چڑھ جاؤں گا اور وہاں پانی سے بچ جاؤں گا، سیلاب نہیں آئے گا. فحال بینہما الموج فکان من المغرقین، موج آئی، ڈوب کر مر گیا، ان کے ساکوں کے سامنے بیٹا ڈوب کر مر گیا. تو عذاب الہی جب آیا تو اللہ نے نوح علیہ السلام کا ذکر کیا کہ قوم کو دعوت دیا، پہلے صبح و شام دعوت دیا، قوم کے لوگوں نے انکار کیا. جگہ جگہ سورہ نوح مستقل ایک سورہ ہے نوح علیہ السلام کے نام سے، کہ جب بھی دعوت دیا تو دور ہی بھاگتے رہے، مذاق اڑاتے تھے، انگلیاں ٹھونس لیتے تھے کانوں میں کہ ہم ان کی باتوں کو نہ سن پائیں. یعنی سرکشی کے جتنے راستے تھے قوم نوح نے اپنایا. اب جب حد ہو گئی تو پھر نوح علیہ السلام نے اللہ سے دعا کیا کہ میرے رب، یہ قوم باقی رہے گی
تو پھر ایسے ہی فاجر و فاسق پیدا ہوں گے سرکش پیدا ہوں گے اب ان کو ہلاک کر دے اللہ کا فیصلہ آیا اور اس کے بعد پھر قوم ہلاک ہو گئی طوفان کے بعد نوح علیہ السلام کم و بیش 60 سال تک زندہ تھے اس طرح سے اس کے بعد جو نسل آئی وہ نیک اور صالح اور صحیح دین پر چلتی ہوئی تھی تو ان دو آیتوں میں اللہ تعالی نے نوح علیہ السلام کا ذکر کیا اور ان کی دعوت کو قبول کرنے والوں کی نجات کا کہ جو کشتی میں سوار ہو گئے بعض عالم نے لکھا کہ 18 لوگ بعض نے کہا 40 لوگ یعنی جو بھی سوار ہو گئے وہ بچ گئے اور پوری دنیا ہلاک ہو گئی اور اس کے بعد ان کی اولاد ان کا بیٹا وہ ان کی آنکھوں کے سامنے ہلاک ہو گئے تو اللہ نے اسی کا ذکر کیا کہ رسولوں کو جھٹلانے والے کذبت قوم نوح المرسلین نوح علیہ السلام کی قوم نے جھٹلایا اِنَّا اَرْسَلْنَا نُوحًا الٰى قَوْمِ نوح علیہ السلام کو ان کی قوم کی طرف رسول بنا کر ہم نے بھیجا قوم کو انہوں نے ڈرایا لیکن قوم نے انکار کیا تو اللہ نے انہیں ہلاک کیا ان دو آیتوں میں یہی پیغام کہ رسولوں کی دعوت کو جھٹلانے والوں کی تباہی یقینی ہے اور کوئی بھی طاقت دنیا کی اگر یہ کہے کہ رسولوں کا راستہ چھوڑ کے ہمارے راستے پہ آ جاؤ ہم تمہاری حفاظت کی گارنٹی لیتے ہیں وہ جھوٹا ہے رسولوں کا راستہ ہی صحیح راستہ ہے اور وہی رسولوں کی جماعت صالحین اور نیک لوگوں کی جماعت ہے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں رسالت پر ایمان کی پختگی عطا فرمائے رسولوں سے سچی محبت عطا فرمائے اور رسولوں کے راستے پہ چلنے والوں کے ساتھ اور رسولوں کے ساتھ ہمارا حشر فرمائے آمین وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین ناظرین کرام آپ کی نوازش اور محبت کا شکریہ اللہ آپ کو جزائے خیر دے نوح علیہ السلام اور ان کی قوم کا مختصر ذکر کرنے کے بعد اس کے بعد سورہ العنکبوت کی 16 نمبر آیت کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے جس میں ابراہیم علیہ السلام کا مختصر تذکرہ ہوگا آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں گے آپ کی نوازش اور محبت کا شکریہ جزاکم اللہ خیر والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں